سجائے ہوئے لبوں پر آتش جو سجائے ہوئے ہیں سمندر انہی کے یہ دریا انہی کے بہائے لبوں پر آتش جو سجائے ہوئے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ ایک تو چیلنج بسم اللہ نہ کم ہوں گے آنسو نہ اجڑے گیا یہ گھر کربلا کے بسائے یہاں سے یہ کس کے علم کا گلر ہے شجر اپنی شاخیں جھکا مرحبا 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 اپنی شاخیں جھکائے گلوں کے کٹوروں میں شبنم کو بھر کے گلوں کے کٹوروں میں بھر بھر کے شبنم بہار سبھی میں لگائے اج یقین کہ خدا جو قسم ہے روح سان ہی دل سان تو پڑھنا بسم اللہ حیاتی ہوے صرف تانی محبت بسم اللہ بسم اللہ چلو نقطہ باقی ہاں اے ہے تفسیر لکھ لو چلو نقطہ باقی تفسیر لکھ لو چلو میں دریا چلو میں دریا سبحان اللہ ضمیر بشر ہو یا قوم کی غیر ضمیر بشر ہو یا قوم کی غیر یہ سب کربلا کے جگائے یہ سب کربلا کے جگائے